कराची के एक मिडिल क्लास इलाके में एक लड़का सुबह सुबह उठता है। उसके सामने एक छोटा सा फैसला है कि वो चाय पिए या कॉफी पिए। वो चाय पीने का फैसला करता है, चाय का कप उठाता है और चाय पी लेता है। बस एक मामूली सा फैसला, उसका अपना फैसला, उसकी अपनी मर्जी। लेकिन जो बात अब मैं आपको बताने वाला हूं, ये बात आपको हैरान करके रख देगी। एक लेबोरेटरी में साइंटिस्ट ने ऐसे फैसलों को मशीन पर नापने की कोशिश की और उन्होंने देखा कि इस लड़के के दिमाग ने चाय पीने का फैसला इससे 1 सेकंड पहले कर लिया था। यानी इस लड़के को यह लगा कि चाय पीने का फैसला मैं करता हूं, लेकिन जिस लम्हे उसने ये फैसला किया था उससे आधा सेकंड पहले उसके दिमाग ने ये फैसला कर लिया था। यानी जिसे ये लड़का अपनी मर्जी समझ रहा था, वो फैसला कहीं और लिखा जा चुका था, कहीं और, किसी और जगह। और यहीं से इंसान की तारीख का सबसे बड़ा, सबसे पुराना और सबसे डरा देने वाला सवाल शुरू होता है कि क्या हम अपनी मर्जी में आज़ाद हैं या ये सब कुछ पहले से लिखा जा चुका है। इस्लाम में इसे कद्र और तकदीर कहते हैं। और आज जो हम बात करेंगे, ये समझने की कोशिश करेंगे, ये नहीं कि साइंस ने क्या किया और क्या साबित किया, बल्कि शायद ये कि वो कौन से सवाल हैं जो इस सवाल से रिलेटेड साइंस को पूछने चाहिए थे, लेकिन आज तक वो सवाल पूछे नहीं। और जिस वक्त हम इस सवाल की जड़ में जाने की कोशिश करेंगे, तब आपको ये नजर आएगा कि जो सवाल आज तकदीर को लेकर, कद्र को लेकर पूछे जाते हैं, इस्लाम ने उनके जवाब 1400 साल पहले बयान कर दिए थे। तकदीर और कद्र की कहानी क्या है, आइए समझते हैं। ये कहानी शुरू होती है सन 1980 की दिहाई में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, जहां पर एक साइंटिस्ट था और उस साइंटिस्ट का नाम है बेंजामिन लिबेट। बेंजामिन लिबेट ने एक अजीब और गरीब सवाल पूछ रहा था। सवाल ये था कि जब हम कोई भी फैसला करते हैं तो वो फैसला पहले दिमाग में होता है या हमारी मर्जी में। उसने एक एक्सपेरिमेंट बनाया, लोगों को इकट्ठा किया, उनके दिमाग के न्यूरॉन्स में सिग्नल नापने वाले सेंसर्स लगाए और उसने कहा कि बस एक छोटी सी हरकत करना कि जब कभी दिल चाहे अपनी कलाई, अपनी रिस्ट को हिला देना, कोई रूल नहीं, जब मर्जी। और साथ साथ एक घड़ी साथ रखना और याद रखना उस लम्हे को जब आपने ये महसूस किया कि अब मैं अपनी रिस्ट को, अपनी कलाई को हिलाऊंगा। अब यहां पर 3 चीजें होती हैं जो इस एक्सपेरिमेंट के अंदर बेंजामिन लिबेट नाप रहा था, जिसे वो मेजर कर रहा था। पहली चीज ये कि दिमाग के न्यूरॉन्स में सिग्नल शुरू होता है जिसको आप रेडिनेस पोटेंशियल कहते हैं। दूसरा ये कि इंसान को ये महसूस होता है कि अब मैं फैसला कर रहा हूं। और तीसरा ये कि हाथ असल में हिलता है। अब इस एक्सपेरिमेंट के बाद सारी दुनिया एक्सपेक्ट कर रही थी कि रिजल्ट ये आएगा कि पहले इंसान की मर्जी, फिर इंसान का दिमाग, फिर इंसान की हरकत। लेकिन नतीजा इस सारी कहानी के बरअक्स आया और सारी दुनिया के फिलोसफर्स को उस नतीजे ने हिला कर रख दिया। दिमाग का सिग्नल नंबर 1 पर सबसे पहले शुरू होता है। इंसान को उसकी मर्जी का एहसास नंबर 2 पर, यानी उसके लगभग आधे सेकंड के बाद होता है। यानी दिमाग पहले हरकत में आ जाता है और इंसान को बाद में लगता है कि ये फैसला मेरा था। अब जरा सोचें कि इसका मतलब क्या। इसका मतलब ये है कि आपको लगता है कि आप डिसाइड कर रहे हैं, लेकिन आपका दिमाग आपसे पहले ही फैसला शुरू कर चुका होता है, जैसे कोई और पहले से लिख चुका हो और आप सिर्फ पढ़ रहे हो। कहानी यहां खत्म नहीं होती, बात आगे बढ़ती है और सन 2008 आ जाता है। सन 2008 में एक नए ताकतवर मशीन से fMRI के साथ साइंटिस्ट ने देखा कि कुछ आसान फैसलों का अंदाजा वो इंसान को पता चलने से 7 सेकंड पहले तक लगा सकते हैं। 7 सेकंड, यानी जब आपको ये लगता है कि आपने अभी अभी सोचा है, उससे 7 सेकंड पहले दिमाग में उसकी एक झलक मौजूद होती है। अब दुनिया के बड़े बड़े साइंटिस्ट ने इस पर चीखना शुरू कर दिया कि बस साबित हो गया, आज़ाद मर्जी एक धोखा है, फ्री विल एक झूठ है,
ہم صرف ایک مشین ہیں جو اپنے آپ کو آزاد سمجھتے ہیں. لیکن کہانی یہاں بھی ختم نہیں ہوتی. کہانی اس سے آگے چلتی ہے کیونکہ جب یہ ایکسپیریمنٹ کو غور سے دیکھا گیا نا تو اس میں 3 بڑے لوپ ہول موجود تھے جن کو ایڈریس کرنا بہت امپورٹنٹ تھا. پہلا لوپ ہول کہ یہ صرف فالتو بے مقصد فیصلوں پر کام کرتی ہے. یعنی جس کرائی والے ایکسپیریمنٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں فیصلہ تھا کیا کہ بس ہاتھ ہلا دو، جب مرضی چاہو ہلا دو. اس فیصلے کے پیچھے کوئی مقصد نہیں تھا، کوئی وجہ نہیں تھی، کوئی سوچ نہیں تھی، کوئی اچھے برے کی تمیز نہیں تھی، کوئی مشکل سوال نہیں تھا. یہ ایک ریفلیکس کا سوال تھا. اور 2019 میں سائنٹسٹ نے خود دیکھا کہ جب انسان کو اصلی فیصلہ کرنا ہوتا ہے، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہوتا ہے، کسی وجہ کسی مقصد کے ساتھ فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو دماغ میں وہ پہلے والا سگنل ملتا ہی نہیں ہے. یعنی یہ ٹرک بے مقصد ریفلیکس جیسے فیصلوں پر چلتی ہے. یعنی آپ کی زندگی کے اصل فیصلوں پر یہ کارآمد ثابت ہوتی ہی نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر ایک دوسرا لوپ ہول آتا ہے. دوسرا لوپ ہول ہے اندازے کا. یعنی اندازہ کبھی بھی 100% نہیں ہوتا، صرف 60% تک ہوتا ہے. اور سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ 7 سیکنڈ پہلے جب دماغ فیصلہ کر چکا ہوتا ہے جس کو ہم پڑھ سکتے ہیں اس کا اندازہ 60% تک صحیح ہوتا ہے. اب اس کو ذرا سمجھنے کے لیے امیجن کریں کہ میں اگر ایک سکہ لیتا ہوں اور اسے ہوا میں اچھالتا ہوں تو 50% چانس ہے کہ ہیڈ آئے گا یا ٹیل آئے گی. یعنی یہ کوئی فیصلہ پڑھ لینا نہیں ہے، یہ صرف اس کی طرف کا جھکاؤ دیکھنا ہے. جیسے موسم کا اندازہ لگانا یہ ثابت نہیں کرتا ہے کہ فیصلہ پہلے سے لکھا ہوا تھا. اور پھر تیسرا لوپ ہول جو سب سے زیادہ خوبصورت ہے، خود بینجامن لیبٹ اسے ویٹو کہتا ہے. میں اسے فری ول کے کمپٹیشن میں فری وونٹ کہتا ہوں. بینجامن لیبٹ نے خود کہا کہ چاہے دماغ میں حرکت پہلے سے شروع ہو جائے یا نہیں، انسان اس کے بعد بھی اسے روک سکتا ہے. یعنی آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اس فیصلے کو ہونے دیں گے یا نہیں ہونے دیں گے. آپ کے اختیار میں ہے. کیا چاہے کوئی خواہش، کوئی جھکاؤ پہلے دماغ میں آ جائے، آخری فیصلہ کروں یا نہ کروں وہ پہلے بھی آپ کے ہاتھ میں تھا. اور دماغ کی تجویز پیش کرنے کے بعد بھی منظوری آپ ہی دیتے ہیں. اب ذرا اس پوری تصویر کو سمجھتے ہیں کہ سائنس نے کیا ثابت کیا اور کیا نہیں. ثابت یہ ہوا کہ کچھ چھوٹے ریفلیکس جیسے کاموں میں دماغ آپ کے شعور سے پہلے حرکت کرتا ہے. اور ثابت یہ نہیں ہوا کہ آپ کی اصلی سوچ سمجھ والی جو امپورٹنٹ ڈیسیژنز والی مرضی ہوتی ہے وہ پہلے سے لکھی ہوئی ہے. اس پر سائنس کا کوئی زور نہیں چلتا، الٹا ویٹو ثابت ہے. تو سائنس نے کیا پایا؟ سائنس نے یہ پایا کہ انسان کے اندر 2 چیزیں ہیں، ایک جسم اور دماغ جو مشین کی طرح اپنے آپ کام کرتے رہتے ہیں، اور ایک دوسری چیز جو اس مشین کے اوپر بیٹھی ہے، جو دیکھتی ہے، روکتی ہے، فیصلہ کرتی ہے، جو کہتی ہے نہیں. سائنس اس پہلی چیز یعنی دماغ کو ناپ تو سکتی ہے، لیکن وہ دوسری چیز جو دیکھتی ہے، روکتی ہے، اس کو ناپ نہیں سکتی، کیونکہ اس دوسری چیز کو آپ روح کہتے ہیں. اور وہ روح جسم میں نہیں آتی ہے، اور وہ روح سائنس کی میجرمنٹ کے پرے ہے. اب دنیا بھر کے سائنسدان ان ایکسپیریمنٹس پہ لڑنا شروع ہو گئے. ان کا بار بار ایک ہی سوال تھا کہ پھر ثابت ہوا کیا کہ کیا فری ول ہے یا فری ول نہیں ہے. لیکن ان سارے سوالوں میں جو سب سے بنیادی سوال پوچھنے والا تھا وہ تو کسی نے پوچھا ہی نہیں. جو ساری دنیا ناپنا شروع ہو گئی وہ کس کو ناپ رہی تھی؟ وہ دماغ کو ناپ رہی تھی. انہوں نے دماغ کو ناپا اور بس. تو اصل سوال تھا کیا؟ ذرا غور کیجئے کہ آپ کے دماغ کے پاس جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ سب کا سب آیا کہاں سے؟ یادوں سے آیا، تجربے سے آیا، جو آپ نے دیکھا، سنا، سیکھا، بھگتا، جو اپنی زندگی میں کیا، سب کچھ ماضی کا حصہ ہے. آپ کے دماغ کے پاس مستقبل کا ایک ذرہ ڈیٹا بھی موجود نہیں ہے، ایک بھی نہیں، ایک یاد بھی نہیں، ایک فیوچرسٹک امیجنیشن بھی نہیں. یعنی دماغ ایک ڈیٹا بیس ہے، ایک پروسیسر ہے. وہ اپنی مرضی کی فائلیں اٹھاتا ہے، ان سے اندازہ لگاتا ہے، پیٹرن ریکگنیشن کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ مستقبل دیکھ نہیں سکتا ہے، وہ ماضی سے اندازہ لگاتا ہے. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت کیا ہے؟ سب سے بڑا ثبوت آپ کی اپنی زندگی میں ہے. جب آپ کے سامنے
ایک ایسی چیز ہو جو بالکل نہیں ہو, جو آپ نے کبھی دیکھی نہ ہو, جس کا آپ کے پاس کوئی ڈیٹا, کوئی فائل موجود نہ ہو, تو دماغ کیا کرتا ہے؟ دماغ ایسی سچویشن میں, جو ٹرامیٹائز سچویشن ہو, ایسی سچویشن میں کیا کرتا ہے؟ وہ فائٹ, فلائٹ اور فریز کرتا ہے. وہ آپ کو کہے گا کہ لڑو, یا آپ کو کہے گا کہ بھاگ نکلو, یا پھر آپ سے کہے گا کہ جم جاؤ. یہ سوچ نہیں ہے, یہ فیصلہ نہیں ہے, یہ ایک مشین کا ریفلیکس ہے جب اس کا ڈیٹا ختم ہو جاتا ہے. اب واپس آتے ہیں اس لیبارٹری کے ایکسپیریمنٹ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا دیکھنے کی کوشش کی. انہوں نے ایک انسان کو بٹھایا اور اسے ایک ایسا کام کروایا جو وہ بے مقصد تھا, اور وہ کام وہ بار بار کیے جا رہا تھا. کرنا کیا تھا؟ اپنی کلائی ہلانا. 100 بار ہلاؤ, 200 بار ہلاؤ, اور جتنی بار بھی ہلاؤ گے ماضی کی اس مشین کے پاس ڈیٹا بنتا چلا جائے گا, اور جتنا ڈیٹا بنے گا وہ اس ڈیٹا کو دہرائے گا اور پیٹرن کو ریکگنائز کرے گا, کیونکہ یہی کام تو مشین کرتی ہے کہ وہ پیٹرن کو ریکگنائز کرتی ہے. ان کے پاس کوئی فائل موجود نہیں تھی جو مستقبل کا ڈیٹا بتا سکے. انہوں نے ماضی کی مشین کو ناپا, اسے میجر کیا اور اعلان کر دیا کہ انسان آزاد نہیں ہے. انہوں نے اس چیز کو چنا تک نہیں جو مستقبل کے اندھیروں کا سامنا کرتی ہے اور چنتی ہے. تو پھر نیچرلی یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر دماغ صرف ماضی کی مشین ہے تو چنتا کون ہے؟ اور جب میں یہ ریسرچ کر رہا تھا, جتنا ڈیٹا میرے سامنے آیا, لٹرلی جب اس کو میں نے کراس ٹیبولیٹ کیا, قرآن مجید سے مدد لی, تو میں پڑھ کر کتنے گھنٹوں کے لیے لٹرلی خاموش ہو گیا. قرآن مجید میں 1400 سال پہلے قرآن مجید جب نازل ہوا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک بار بھی نہیں کہا کہ اپنے دماغ سے سوچو, ایک بار بھی نہیں. قرآن سمجھنے کی بات کرتا ہے, غور کی بات کرتا ہے, اندھے ہو جانے کی بات کرتا ہے, مہر لگ جانے کی بات کرتا ہے, تالا لگ جانے کی بات کرتا ہے. اور ہر دفعہ قرآن مجید ایک ہی لفظ استعمال کرتا ہے, قلب کا, دل کا. سورہ آل اعراف میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, جس کا مفہوم ہے, اور بے شک ہم نے جہنم کے لیے بہت سے جنات اور انسان پیدا کیے ہیں, ان کے ایسے دل ہیں جن کے ذریعے وہ سمجھتے نہیں, اور ان کی ایسی آنکھیں ہیں جن کے ساتھ وہ دیکھتے نہیں, اور ان کے ایسے کان ہیں جن کے ذریعے وہ سنتے نہیں. یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں, بلکہ ان سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے. یہی لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اور پھر سورہ الحج میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, تو کیا یہ لوگ زمین میں نہ چلے کہ ان کے دل ہوں جن سے یہ سمجھیں, یا کان ہوں جن سے سنیں. پس بے شک آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, بلکہ وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہیں. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ دل جو سینوں میں ہیں, ذرا رک کر سوچیں کہ اگر یہ صرف ایک محاورہ ہوتا, یہ صرف ایک استعارہ ہوتا, تو جگہ بتانے کی ضرورت نہ ہوتی. آپ محاورے میں ایڈریس نہیں بتاتے, آپ یہ نہیں کہتے کہ وہ تمہارے بارے میں ایسا سوچتا ہے, اس کا دل ایسا سوچتا ہے, کیونکہ وہ دل جو اس کے سینے میں ہے, اس کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن قرآن مجید نے 1400 سال پہلے آپ کو اشارہ کر دیا, کھول کر بیان کر دیا, اور بیشتر دنیا کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی until اور unless سن 1991 نہیں آ گیا. 1991 میں یونیورسٹی آف مونٹریال کینیڈا کے ایک سائنٹسٹ ڈاکٹر جے اینڈریو آمر, وہ دل کے اوپر کام کر رہا تھا, دل پر ریسرچ کر رہا تھا, اور اس نے وہاں ایک ایسی چیز ڈھونڈ نکالی جس کی کسی کو توقع تک نہیں تھی. اس نے کہا کہ دل کے اپنے اعصاب کا نظام ہے, اپنا ایک نروس سسٹم ہے دل کے اندر, اس کے اپنے سینسری نیورونز ہیں جو محسوس کرتے ہیں, اپنے انٹر نیورونز ہیں جو معلومات کو آپس میں جوڑتے ہیں, اپنے موٹر نیورونز ہیں جو حکم دیتے ہیں. یعنی دل کے اندر ایک پورا اعصابی نیٹ ورک ہے جو معلومات پروسیس کرتا ہے, جو پیٹرن یاد رکھتا ہے اور یاد رکھنے کی کوشش کرتا ہے. اور سب سے اہم بات کہ دماغ سے الگ خود فیصلے کر سکتا ہے. کتنی عجیب سی بات ہے نا. اور اس کا ایک نام ہے انٹرنسک کارڈیک نروس سسٹم, اور سائنٹسٹ نے خود اس کو نام دیا ہے the little brain in the heart, یعنی دل کے اندر ایک چھوٹا سا دماغ ہے. یہ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی کتاب میں
एनाटॉमिकल रिकॉर्ड में है और कई रिसर्च पेपर्स में पीयर रिव्यूड रिसर्च का हिस्सा है। और एक बात जो आपकी सोच उलट कर रख देगी वो ये कि हम सब समझते हैं कि दिमाग बॉस है, वो हुक्म देता है, दिल उसकी बात सुनता है, लेकिन रिसर्च कहती है कि दिल दिमाग को उतने सिग्नल भेजता है जितना दिमाग दिल को भेजता है, उससे कहीं ज्यादा। यानी ट्रैफिक ऊपर की तरफ जाती है, दिल ज्यादा बोलता है, दिमाग ज्यादा सुनता है। और ये आखिरी बात जो शायद सबसे अजीब है कि माँ के पेट में जब बच्चा पैदा हो रहा होता है, जब बच्चा उसकी पेट के अंदर परवान चढ़ रहा होता है, तब उसका दिल धड़कना शुरू हो जाता है, इससे पहले कि उसका दिमाग बनना मुकम्मल हो। अब आते हैं उस सवाल की तरफ कि क्या सब कुछ पहले से लिखा है। इस सवाल पर हजारों साल से इंसान सोचता आया है और वो हमेशा दो में से कोई एक रास्ता चुनता है, और ये दोनों रास्ते एक खाई की तरह है, एक क्लिफ की तरह है जो इंसान को सिर्फ गिराते हैं। पहला रास्ता कहता है कि सब कुछ पहले से लिखा है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे हाथ में कोई इख्तियार नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि अगर मेरी तकदीर पहले से लिखी हुई है तो मैं बस एक कठपुतली से ज़्यादा कोई अहमियत नहीं रखता, जो होना है वो होगा, तो मैं मेहनत क्यों करूं, नमाज क्यों पढ़ूं, बुरा काम से क्यों अपने आप को रोकूं। ये रास्ता इंसान को सुस्ती की तरफ ले जाता है, बेहिसी की तरफ ले जाता है और गैर जिम्मेदार बना देता है, और ये इस्लाम का अकीदा बिल्कुल नहीं है। फिर आता है दूसरा रास्ता कि कोई तकदीर नहीं है, मैं ही सब कुछ करता हूँ, मैं ही सब कुछ करने वाला हूँ, यानी इंसान खुद अपना खुदा बन जाता है। और ये जो रास्ता है ये इंसान को मगरूर बना देता है, और ये वही सोच है जो इब्लीस की थी कि मैं किसी के आगे नहीं झुकूंगा, मैं अपनी ज़ात में काफ़ी हूँ। ये दो रास्ते, लेकिन ये दो रास्ते एक ही तरह के, एक कठपुतली बनाता है और एक इंसान को खुद का नाउज़ुबिल्लाह खुदा बना देता है। और दुनिया की सारी फिलॉसफीज़ इन्हीं दो के दरमियान जूझती रहती हैं, लड़ती रहती हैं, डिस्कशंस करती रहती हैं। साइंस की जो लेबॉरेटरी में हमने देखा है वो भी इन्हीं दो रास्तों में से एक है, और साइंस इन दोनों रास्तों के दरमियान फंसी हुई है। लेकिन इस्लाम एक तीसरा रास्ता देता है, एक ऐसा रास्ता जो ना तो कठपुतली है ना आपको गुरूर की तरफ ले जाता है, और जब आप इसे समझेंगे तो आपकी रूह को सुकून मिलता है। इस्लाम कहता है कि कद्र पर ईमान लाना ये ईमान का हिस्सा है, यानी हम मानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को हर चीज़ का इल्म है, जो था, जो है, जो होगा, सब कुछ उसके इल्म में है और लौह महफूज में उसने लिख दिया है। लेकिन अब ये वो नुक्ता है जो समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पर इस पूरी कहानी का निचोड़ है। अल्लाह सुब्हानहू तआला का किसी चीज़ को जानना या अल्लाह सुब्हानहू तआला के इल्म में होना उस चीज़ को करने पर मजबूर नहीं करता है। यानी इल्म और जब्र, इन दोनों में फ़र्क है। इल्म यानी जानना और जब्र यानी मजबूरी, ये दो बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें हैं। एक मिसाल से सारी कहानी को समझते हैं। फ़र्ज़ करें कि एक उस्ताद है, उस उस्ताद ने अपने शागिर्द के इम्तहान के लिए बड़ी अच्छी तैयारी कराई है। उस्ताद जानता है कि शागिर्द काबिल है, ईमानतदार है, तो जब ये एग्जामिनेशन हॉल में जाएगा वो जानता है कि ये चीटिंग नहीं करेगा। अब इम्तहान में लड़का फैसला करता है कि वो चीटिंग नहीं करेगा और वो चीटिंग नहीं करता। तो सवाल ये है कि क्या वो इसलिए चीटिंग नहीं करता कि उस्ताद ने जान लिया था? नहीं, उस्ताद के जानने ने उसे मजबूर नहीं किया। लड़के ने अपनी मर्जी से, अपनी आज़ादी से ईमानतदारी को चुना। उस्ताद का इल्म सिर्फ दुरुस्त ज़रूर था, लेकिन उसने लड़के के फैसले को कंट्रोल नहीं किया। अब इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा ऊपर ले जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला जो वक्त से बाहर है, जो माजी, हाल, मुस्तकबिल सब एक साथ देखता है, उसने जान लिया कि वो लड़का के जिसका जिक्र इस वीडियो के शुरू में हमने किया था, जिसने चाय और कॉफ़ी में डिसाइड करना था, अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं कि वो क्या इंतखाब करेगा, उसका इख्तियार क्या होगा, उसकी मर्जी क्या होगी। लेकिन उस मर्जी ने उस लड़के को मजबूर नहीं किया कि वो अपना फैसला बदल दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला को पहले से इल्म है कि वो क्या चुनेगा। फ़र्क समझ में आया? फ़र्क ये है कि लिखा इसलिए गया
کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں کہ آپ کیا چنیں گے. آپ اس لیے نہیں چنتے کہ پہلے سے لکھا ہے. ترتیب الٹی ہے جسے بہت سے لوگ سمجھ نہیں پاتے. سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بے شک ہم نے اسے رستہ دکھا دیا، اب یا شکر گزار ہے اور یا ناشکری کرنے والا ہے. اب یہ دیکھا آپ نے کہ ایک ہی صورت میں دونوں باتیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی سب پر غالب ہے اور انسان اپنی مرضی کا ذمہ دار بھی ہے. یہ کوئی تضاد، کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے. یہ وہ تیسرا رستہ ہے جسے انسانی عقل صدیوں سے ڈھونڈ رہی ہے، لیکن ڈھونڈ کر اس کو سمجھ نہیں پاتی. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کا امتحان لے گا. اگر ہم کٹ پتلی ہیں تو پھر حساب کیسا؟ کوئی جج اس شخص کو سزا نہیں دے سکتا جسے کسی نے مجبور کر دیا ہو کوئی کام کرنے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ حساب اسی لیے لیں گے کیونکہ فیصلہ اصل میں آپ کا اور میرا ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے. رستہ ہمارا، منزل ہماری، چنا ہم نے، اور انسان کے ہاتھ میں صرف ایک چیز ہے اور وہ ہے اس کا اختیار. تو جب اگلی بار آپ کے سامنے کوئی فیصلہ ہو، چھوٹا یا بڑا، ایک لمحے کے لیے رک کر ضرور سوچئے گا، کیونکہ وہ لمحہ وہ آپ کا ہے. وہ لمحہ لکھا ضرور گیا ہے لیکن چنا آپ نے ہے.